امریکی سی آئی اے کی پہلی خاتون سربراہ جینا ہسپل نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں مبارکباد پیش کی ہے۔ امریکہ کے دارالحکومت واشنگٹن میں سی آئی اے ہیڈ کوارٹر میں حلف برداری کی تقریب منعقد ہوئی۔ سی آئی اے کی پہلی خاتون سربراہ نے تقریب میں اپنے عہدے کا حلف اٹھایا۔ اس موقع پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو بھی موجود تھے۔ حلف برداری کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سی آئی اے کی خاتون سربراہ جینا ہیسپل نے کہا کہ ہم نے ماضی سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ امریکہ اور اس کے شہریوں کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ ملک کے لیے اپنے پیشہ ورانہ خدمات بھرپور انداز میں پیش کریں گے۔ جینا ہیسپل نے تقریب میں موجود دیگر سی آئی اے کے عہدیداروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ ہم بہترین صلاحیتوں کے مالک ہیں، ہر قسم کے چیلنجز کا سامنا کر سکتے ہیں، خطے کی حفاظت کے لیے ہر حد تک جانے کو تیار ہیں۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اس عہدے کے لیے امریکہ میں جینا ہیسپل سے زیادہ اہل کوئی نہیں۔ ہیسپل واضح کر چکی ہیں کہ وہ زیادہ اہلکاروں کو فیلڈ میں بھیجنے اور اتحادی ممالک کے ساتھ انٹیلیجنس روابط بڑھانے کی حامی ہیں۔ جینا ہیسپل گزشتہ 30 برس سے سی آئی اے سے وابستہ ہیں۔ 61 سالہ جینا ہیسپل کا بیرون ملک کام کرنے کا وسیع تجربہ ہے اور وہ کئی اہم ممالک میں سی آئی اے کی اسٹیشن چیف رہ چکی ہیں۔